یقیناً ایک صورتحال بنی اور ہم تو بڑے خوش ہیں کہ اچھا ہوا یہ باگمتی کا کنبا جو تھا یہ ایک ہو گیا اور یہ جتنے بھی شرم ہیں یہ ساتھ رہے. انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا
سوال کیا پیدا ہوتا ہے، وہ کتنے لاقبل دیش لوگوں کے لیے وہ سوال کیا پیدا ہوتا ہے کہ تم جو آج بائیکاٹ کر رہے ہو، بائیکاٹ تو نہیں، پھر میں صلاح کر دوں اپنی، کہ جو تم نے کہا کہ